अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जहां से पाकिस्तानी। यार किस हद तक खोते बनोगे, किस हद तक खोते बनोगे और आपको लोग बनाते रहेंगे, मुझे ये बताओ। आपको इतनी समझ नहीं आती। अब ये नया शोशा छोड़ दिया हुआ किसी ने। ये कल से मैं देख रहा हूँ कि वेस्ट में भी अजीबोगरीब किस्म की खबरें आ रही हैं कि जी उर्दगान कहता है कि मैं इसराइल के साथ टाइज़ अपनी अच्छी करूँगा, मैं उनके साथ ताल्लुकात को बेहतर करूँगा। ये खबरें तो उसने चला दी किसी बंदे ने। और हम क्या करते हैं, उर्दू मीडियम अगेन, हमने वेस्ट को तो पढ़ना नहीं ना वो क्या कह रहा है, हमने डिटेल्स में तो जाना नहीं ना, हमने सिर्फ सुर्खी पढ़ लेना। हमने कहना अच्छा हमें कहा जाता है कि इसराइल को एक्सेप्ट नहीं करना और देखो जी उर्दगान तो उसके साथ ताल्लुक से ही कर। कभी रीज़न पता किया आपने पीछे रीज़न क्या है इसका? मैं बताता हूँ आपको। पढ़ो जाके। पहले तो मैं खुद कहूँगा कि आप भी पढ़ो, जिनको इंग्लिश आती है वो मेरी वीडियो पर टाइम वेस्ट ना करो, जाके पढ़ो कि क्यों ताल्लुकात बनाए गए और वो क्या कर रहा है वहाँ पे तैयब उर्दगान। अब सुनो कि जब इन्होंने 40s में ये इसको तस्लीम किया इसराइल को, वो क्यों किया। पैलेस्टीनियंस को दुनिया में कोई भी बंदा, कोई भी मुल्क जाके सपोर्ट नहीं करता, ठीक है। हम अपने मुल्क में बैठ के तो बोल देते ना फ़लस्तीनियों के साथ हैं, हम ये हैं वो हैं। कभी किसी ने उनको खाना पहुंचाया? कभी किसी ने मेडिकल की उनको सप्लाई पहुंचाई? कभी किसी ने उनको स्कूल्स बना के दिए? नहीं। उनको यहूदियों के अड़े चढ़ा दिया हुआ है और ख़ुद जनाब बस दूर से बड़े बैठ के नारे लगाते हैं हम। अब जियोग्राफिकली देखो ज़रा कि इसराइल के सामने, यानी वो जो फ़लस्तीन है पूरा, उसके सामने जो समुंदर है, समुंदर के दूसरे किनारे पर तुर्की है। तुर्की की डायरेक्ट एक्सेस है इससे होते हुए, सीरिया से होते हुए इसराइल में, मतलब गाज़ा में। 2017 देख लो, 2018 देख लो, 2019 देख लो, 2020 देख लो, हर साल तैयब उर्दगान मेडिकल सप्लाईज, फूड सप्लाईज, एजुकेशन सप्लाई, इवन 180 बेड का हस्पताल गाज़ा में वो बना रहा है। तुर्की बना के दे रहा है अपने फ़लस्तीनी भाइयों को। क्यों? उसी वजह से मेरे भाई ये टाइज बनानी पड़ी उनको। अगर आज वो बोल दे कि मैं आपके साथ ताल्लुक नहीं रखता, वो उनको घुसने नहीं देते वहाँ पे। आपने कभी ये वजह जानने की कोशिश की है कि एक तरफ वो अगर उसके साथ टाइज बना रहा है तो दूसरी तरफ वो फ़लस्तीनियों के साथ हेल्प कर रहा है। अगर एक तरफ वो कह रहा है कि फ़लस्तीनियों का कि उस मामले में समझौता नहीं होगा, फ़लस्तीनियों को उनका हक दो, उस बात के ऊपर वो हर बार शेर की तरह धाड़ता है। और दूसरी तरफ वो इसराइल के साथ क्यों उसको रिकॉग्नाइज़ किया हुआ है, उसकी वजह सिंपल सी है, वो ये कि मेरे भाई अगर वो ताल्लुक नहीं रखेगा तो वो अपने जितने सप्लाई के ट्रक्स भेजता है, फ्री खाना, और सर्दियों में हम तो अपने कंबल लेकर सोए होते हैं नारा मार के कि फ़लस्तीन जिंदाबाद। कभी ये देखा है कि उनको कंबल कौन पहुंचाता है, उनको शेल्टर्स कौन फराम करता है वहाँ पे? यहूदी करते हैं? नहीं, यही उर्दगान कई सालों से करता आ रहा है। और आज भी जो उसने कल स्टेटमेंट दी थी वो सिर्फ ये थी कि अगर टॉप मैनेजमेंट, जो टॉप लीडरशिप है इसराइल की, अगर वो हमारे साथ अपने मौक़िफ़ में सही होती तो मैं उनके साथ टाइज बेहतर कर लेता। वो मौक़िफ़ क्या था कि इन्होंने यहाँ तक शर्त रखी हुई थी कि अगर तुर्की इस्तांबुल से कोई सामान भेजेगा फ़लस्तीनियों की मदद करने के लिए तो वो बरास्ता हमारे एयरपोर्ट से गुजरेगा। यही वजह थी कि आपको वहाँ पे उनके एयरपोर्ट के ऊपर भी तुर्की की फ़्लाइट की तस्वीरें नज़र आ गई होंगी और आपने सोचा कि वो पता नहीं वहाँ तो जफ्फियाँ लगा रहा है उर्दगान वहाँ के साथ। हमारी प्रॉब्लम यही है कि हमें जो बंदा जो तर्जुमा करके बताता है ना, हम वो पढ़ के नारे मारने लग पड़ते हैं। क्योंकि एट दी एंड हमने कसम खा ली हुई है कि बेशक कोई 5th जनरेशन वॉर के नाम पे हमें लड़ाना चाहे आपस में, हमें अगर कोई ईरानियों से लड़ाना चाहे, हमें कोई अफ़गानियों से लड़ाना चाहे, हमें कोई तुर्की से लड़ाना चाहे, हमें कोई हिंदुस्तान से किसी से भी लड़ाना, हमें कोई चीन से लड़ाना चाहे, तो क्या चाहिए? सिर्फ एक लाइन कोई हमारा थका हुआ लंडे का लीडर हो, वो बोल दे और हम कहेंगे हाँ ये सही कह रहा है, चाइना भी सक्का नहीं है भाई। और यार ईरानियों की क्या बात करते हो, वो तो ये हैं। और अफ़गानियों की क्या बात करते हो, वो तो ये हैं। और तुर्की की क्या बात करते हो, वो तो ये है। और हम क्या हैं? कभी अपने ऊपर गौर किया हमने? और पाकिस्तान की ये बात दूसरी तरफ चल निकली है। अच्छा जी, ये आप कह रहे हैं कि इसराइल के साथ ताल्लुक़ नहीं बनाना, ये वो, तो तुर्की उस तरफ वो बना रहा है ताल्लुकात और इधर आप लोग कहते हो। तो आपने कश्मीर के ऊपर हिंदुस्तान के साथ क्यों पाकिस्तान ने ताल्लुकात बना रहे हैं, मतलब क्यों रखे हुए हैं? ये उनकी तरफ बातें देखो, ये पाकिस्तानी नहीं बोलते मेरे भाई, ये इनके दिमागों में डाला जाता है। ये हम डम्ब नेशन है, हमारे दिमाग में जो डालोगे हम वही बोलेंगे। इसका भी जवाब सुन लो मेरे से। इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर में मुजफ्फराबाद से एक अरसे से हम, मतलब पाकिस्तान की हुकूमत खाने में हर तरह की मदद करती आ रही है पूरी दुनिया में। अगर आज हम बोल दें कि हम इंडिया के साथ बिल्कुल डिप्लोमेटिक कोई रिलेशनशिप नहीं रखना चाहते, मेरे भाई हम उन तक सप्लाई नहीं पहुंचा सकते जिनको 2 साल से महसूर करके रखा गया है।
یہ باتیں ہمیں نہیں پتا ہوتی اور ہم صرف اور صرف اپنے سیاسی مداری گروں کے پیچھے مار کے نعرے ہف جاتے ہیں اور ہمیں یہ ہوتا کہ ہم پاکستانی ہونے کا ثبوت دے رہے ہیں۔ یہ ایک بات یاد رکھنا پاکستانیوں، پہلے عرب کو ایک حساب کا اگر سوچا جائے تو آہستہ آہستہ الگ کیا جا رہا ہے نا ہم مسلمان ملکوں کو آپس میں سے، اب ہماری باری ہے۔ اور جیسے ہم کبھی تاریخ پڑھتے تھے اور ہم کہتے تھے نا کہ یار یہ کیسے انہوں نے سلطنت عثمانیوں کو ڈیمیج کر لیا خود ہی مسلمانوں نے مل کے، تو یہ ایسے کیا تھا جو آج ہو رہا ہے، جو آج ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کے کمفرٹ زون میں بیٹھ کے ہم بول دیتے ہیں کہ نہیں جناب تجھے نہیں پتا یہ ترکی بھی اسرائیل کا یار ہے، یہ تجھے نہیں پتا یہ چین بھی امریکہ کا پٹھو ہے، یہ فلانا بھی فلانے کا، یہ ایرانی ہمارے نہیں ہیں، یہ ہندوستان کے سکے ہیں، یہ افغانی سارے یہ جو ان کے سکے ہیں، یہ ہمارے دل میں ڈال دی ہے۔ اب تباہی کی طرف جانا ہے یا صحیح ہونا ہے، یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ابھی بھی وقت ہے، کیونکہ ابھی بھی وہ جن کو ہم نمبر 1 کہہ کے طنز کرتے ہیں ابھی بھی وہ اپنا کام ٹھیک سے کر رہے ہیں۔ یہ ہم ہیں جو ورڈ میں یوز کرنا چاہ رہا تھا اور سمجھ جاؤ وہ بنے ہوئے ہیں، اور ہم سب سے پہلے اپنے کنٹری کے دغا باز ہیں، ہم دھوکے باز ہیں، اپنے ملک سے وفا نہیں کرتے ہم۔ یعنی آج سے 10-15 سال 20 سال پہلے کسی فوجی کو جب یہ ہم روڈز پہ سے فوج گزرتی تھی نا، ہم بچے چھوٹے چھوٹے تھے ہم، اور ہم ایسے سلوٹ پیش کرتے تھے آرمی کو۔ آج ہمارے دماغ میں ڈال دیا گیا بھائی آرمی یہ تو ہمیں کھا رہی ہے، اور کھا ہم گئے یار۔ اور نالی پکی پہ ووٹ دینے والوں، اور شناختی کارڈ بنوانے پہ ووٹ دینے والوں، اور ووٹ کی عزت ہم نے نیلام کی، ووٹ کو بیچا ہم نے، اور ہم مانگتے ہیں ووٹ کو عزت۔ ایسی ہوگی ووٹ کو عزت؟ اور یہ بات میرے پیج پہ بہت زیادہ ہندوستانی بھی ہیں، اچھے لوگ بھی ہیں، ان میں کشمیر سے بہت زیادہ لوگ ہیں، وہ مجھے کبھی کبھی کہتے ہیں کہ یار تم یہ جن ایشوز کے اوپر بات کرتے ہو لوگ تمہیں ہی آگے سے گالیاں دیتے ہیں، کیسی قوم ہو؟ تو میں کہتا ہوں ہم ایسی ہی قوم ہے، ہم ایسی ہی قوم ہے۔ اور یہ تو دعائیں ہیں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہ اس امت میں یہ اسلام کے نام پر بننے والا دوسرا ملک، اور اگر یہ صرف اسلام کے نام پر نہ بنا ہوتا اس وقت، کسی اور کے نام پر بنا ہوتا تو اب تک مٹ چکا ہوتا۔ یہ تو اللہ نے اس کو رکھا اس لیے، ہم نے کسر نہیں چھوڑی پاکستانیوں، ہم نے اس کو نوچنے میں، ہم نے اس کو برباد کرنے میں کسر نہیں چھوڑی۔ ہم جو آج سے 20-30 سال پہلے چلے جائیں تو ہمارے ملک کے اوپر قرضہ نہیں تھا، ہم دوسرے ملکوں کو قرضے دینے والا ملک تھا۔ آج میرے سمیت ہر بندے کے اوپر 1.5 لاکھ سے اوپر قرضہ ہے، لیکن یہ سب نیازی نے کیا ہے۔ اس سے پہلے والے سارے حاجی تھے، سارے ہر وقت جناب نمازیں پڑھتے رہتے تھے، ملک کا وہ کیا کہتے ہیں قرض اتارو، ملک سنوارو، سستی روٹی کپڑا مکان کے نام پر شہد کی نہریں بہانے والے بیچارے لوگ چلے گئے، یہ نیازی آ گیا ملک کا بیڑا کرنے، ہے نا؟ اور یہ فوج کھا گئی ہمارا ملک، ہم کھا رہے ہیں، ہم فارغ رہ کے، ایک بندہ کام کرتا ہے 8 کھاتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، ہاں؟ اور بات کرتے ہیں اسرائیل کی اور ترکی کی، اردگان کو بات کرتے ہو تم، جس کے بس میں کیا نہیں ہے، اگر وہ آج چاہے تو کیا ٹائز بنا کے وہ جتنا بھی اس کے اوپر کوئی ایلیگیشنز لگے ہوئے ہیں، وہ اگر وہ صرف اپنے ضمیر کو بیچ دینا، یاد رکھنا جو اگر وہ صرف وہ اپنے ضمیر کو بیچ دے، آج وہ چاہے تو وہ ترکی یورپ میں شامل ہو سکتا ہے اگر وہ صرف اسرائیل کو مان لے، پتہ تمہیں؟ لیکن اس نے اپنی پوری قوم کو داؤ پہ لگایا ہوا، اپنے ملک کو داؤ پہ لگایا ہوا ہے، لیکن وہ نہیں مانتا، وہ کہتے ہیں نہیں اس کے اوپر سمجھوتا نہیں ہوگا، اور ہم کہہ دیتے ہیں کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کر گیا ہوا۔ اپنے چھوٹے اگر نہیں سمجھ آتی تو جن سے پڑھے ہو نا، جن استادوں کے پاس فیسیں دے کے پیسے ضائع کیے ہوئے ہیں، ان کے پاس واپس جاؤ، ان کو بولو استاد جی یہ خبر ہم نے سنی ہے، ذرا انگلش میں پڑھ کے سنائیے کیسی ہے۔ اگر نہیں ہم نے انگلش سیکھنی، ہم نے نہیں اگر ویسٹ میں جا کے خود خبریں پڑھنی، سرخی پڑھ لیتے ہو، کوئی حامد میر صاحب ترجمہ کر کے بتا دیتے ہیں، کوئی کچھ بتا دیتا ہے، کوئی سیاستدان بتا دیتا ہے۔ یونٹی پاکستانیوں، ہمیں اتحاد رکھنا ہوگا، ہمیں آپس میں سمجھنا ہوگا ایک دوسرے کو۔ یہ فرقے کے نام پہ، یہ بارڈرز کے نام پہ، یہ رنگ و نسل کے نام سے ہمیں نکلنا ہوگا۔ پختون بھی ہم ہیں، پنجابی بھی ہم ہیں، سندھی بھی ہم ہیں، بلوچی بھی ہم ہیں، کشمیری بھی ہم ہیں، پنجابی بھی، یہ اس چیز سے بھی نکلو۔ یہ بھی میں نے کل کرسمس تھی، اوکے، ہم بھول گئے کہ ہم نے تو وہ کیا کہتے ہیں کہ بھٹو، بلاول بھٹو صاحب، وہ کیا کہتے ہیں مندر میں بیٹھ کے وہ ہرے راما ہرے کرشنا بھی کر رہے تھے، لیکن جی یہ بھٹو ہے نا، وہ بھٹو کا خون ہے، وہ گندا کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن اگر عمران خان نے کرسمس برادری کو ان کے اس فیسٹیول کے اوپر مبارکباد دے دی تو وہ جناب بتایا تھا نا میں یہودی ہے، یہ وہ آپ کو سمجھ نہیں ہے یہ یہودی ہے، ہاں؟
وہ قائد اعظم وہ کہتے تھے کہ آؤ 1947 میں جب ملک بنا نا تو جو 14 نکات ہم پڑھتے ہیں نا وہ اصل میں 28 نکات تھے. 14 نشر نہیں کیے گئے تھے کیونکہ ان 14 نکات کا تب بھی مسئلہ تھا کچھ لوگوں کو. وہ وہی لوگ ہیں جو کہتے تھے ہم اس پاکستان کے بننے میں کے گناہ میں شامل نہیں ہیں. یہ وہ لوگ تھے ہیں. آج ہمیں کہہ دیا جاتا ہے کہ دیکھو فاطمہ جناح کے ساتھ کس نے کیا کیا. کبھی پڑھ کے دیکھو کس نے کیا کیا. کبھی پڑھ کے دیکھو. صرف سنی سنائی باتوں پہ نہ جاؤ, پڑھ کے دیکھو. کبھی میں نے پڑھا ہوا ہے اس لیے مجھے اعتماد ہے. ان کو بھی ہائی جیک کیا گیا, ان کے ساتھ بھی زیادتی کی گئی, اور وہ کرنے والے کوئی اور نہیں تھے. وہی لوگ تھے جنہوں نے بھٹو کو پیچھے سے پکڑ لیا تھا کمر سے کہ چھوڑو ڈھاکہ. سمجھ آ رہی ہے بات. آپ کو کہہ دیا جاتا ہے کہ وہ آرمی تھی. اپنا خیال رکھیے گا. بیٹریز ڈاؤن. اللہ حافظ.